السلام علیکم، لاکھوں کروڑوں درود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ ہائی ویوز، کیا حال ہے؟ آج ہم سپیریئر کالج ڈیرا غازی خان میں کھڑے ہیں۔ ماشاءاللہ ویری بیوٹیفل بلڈنگ ہے، ملٹی سٹوری آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اس کا انٹرنل ویو ہے بالکل فرنٹ کا، ریسیپشن والا، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ سٹنگ بنی ہوئی ہے، سارا کچھ ہے۔ یہ ویوز اس کی انٹرنس ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہت پیاری انٹرنس ہے۔ اور اس کا میں آپ کو فرنٹ مین ویو، یہ ویوز اس کا فرنٹ ویو ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ فور اسٹوری بلڈنگ ہے۔ اور یہ اس کی بہترین پارکنگ بنی ہوئی ہے بائکس وغیرہ کے لیے۔ اور یہ بالکل مین روڈ ہے جو پل ڈاٹ سے ملتان کی جانب جا رہی ہے۔ اور یہ خیابان سرور کے سنگم پہ بڑا اچھا اس کی نشانی ہے۔ اس کی بالکل بیک سائڈ پہ نیشنل بینک ہے، اس کے علاوہ عثمانیہ مسجد ہے، اور بڑی پیاری مارکیٹ ہے وہ سامنے۔ ڈسکاؤنٹ سپر اسٹور بھی نظر آ رہا ہے، ڈی جی خان کا مشہور ایک سپر اسٹور کی چین ہے۔ تو ویوز بڑا مزہ آیا، میں نے پہلی دفعہ دیکھی ہے یہ۔ کرم میرے مولا، کرم ہو کرم، کرم میرے مولا، کرم ہو کرم، میرے مولا، کرم ہو کرم۔ تجھ سے فریاد کرتے ہیں، تجھ سے فریاد کرتے ہیں، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا مولا مولا، میرے مولا مولا مولا، میرے مولا مولا مولا، میرے مولا مولا مولا۔ بے قصوں کو سہارا ملے، ڈوبتوں کو کنارہ